بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامعین و ناظرین السلام علیکم اس سے پچھلی ویڈیو کے اندر ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو ایلیجیبل ہیں بلڈ دینے کے لیے اور کون کون سے لوگ ہیں جو بلڈ دے سکتے ہیں یعنی بلڈ دینے کے لیے کیا کیا شرائط ہونی چاہیے آج اس سلسلے کی دوسری ویڈیو ہے آج ہم ڈسکس کریں گے کہ کیا کیا کنٹرا انڈیکیشن ہیں کون سے لوگ ہیں یا ان کے اندر کون سی علامات ہوں یا ان کے اندر کون سی ریکوائرمنٹ ہوں یا کون سی ڈیزیزز ہوں یا کون سے مسائل ہوں جن سے وہ سفر ہو رہے ہوں تو ایسے لوگوں کو بلڈ نہیں دینا چاہیے فسٹ آف آل نمبر ایک اگر ایک ہفتے کے اندر کسی کو فلو ہوا ہے زکام وغیرہ لگا ہوا ہے یا رننگ نوز ایسی کنڈیشن میں ہے اور ساتھ ہی اس کو کوئی بخار بھی ہوا ہے تو ایسی کنڈیشن کے اندر چونکہ اس پیشنٹ کو انفیکشن ہوئی ہوتی ہو خواہ وائرل ہو یا بیکٹیریل ہو تو ایسی صورت میں بلڈ نہیں دینا چاہیے نمبر دو کوئی بھی انسان جو کسی ڈیزیز کے لیے انڈر ٹریٹمنٹ ہے اور وہ ریگولرلی کوئی میڈیسن اس کے لیے یوز کر رہا ہے یا اینٹی بایوٹک وغیرہ یوز کر رہا ہے اور ایسے پیشنٹ جو کینسر کے ہیں اور کینسر کی ٹریٹمنٹ پہ ہیں ایسے پیشنٹ کے اندر تو ویسے ہی اپنا ہی ان کا خون کم ہوتا ہے لیکن اگر ان کا خون پورا بھی ہو تو ایسے پیشنٹس کو بلڈ ڈونیٹ نہیں کرنا چاہیے نمبر تین وہ لوگ جن کو اسکیمک ہارٹ ڈیزیز کوئی ایک پرابلم ہے بلڈ پریشر کے مریض ہیں ڈیابیٹکس ہیں انسولین کی اوپر ہیں اور ان کو کوئی کینسر ہے یا کڈنی کا کوئی پرابلم ہے یعنی ایسے لوگ جن کو کوئی کرونک ڈیزیز ہے اس کے لیے وہ ٹریٹمنٹ لے رہے ہیں تو ایسے لوگ جو ہیں وہ بلڈ ڈونیٹ کرنے کے کینڈیڈیٹ نہیں ہو سکتے اسی طرح کسی کو لیور کا بھی پرابلم ہے اور بلیڈنگ ڈائتھیسز یعنی کوئی کلوٹنگ کا پرابلم ہے ان کا بلڈ آسانی سے کلوٹ نہیں ہوتا یا وینیریل ڈیزیز یعنی سیکچولی ٹرانسمیٹیڈ ڈیزیزز جس طرح گنوریا ہے ایسی اگر کوئی ڈیزیز ہے تو ایسے پیشنٹ کو بھی بلڈ نہیں دینا چاہیے اگر کسی بھی انسان کی کوئی میجر سرجری ہوئی ہے فار ایگزامپل اس کا کوئی پیٹ کا بڑا آپریشن ہوا ہے یا کوئی اس کے ہارٹ کی سرجری ہوئی ہے اور پچھلے چھ مہینوں کے اندر ہوئی ہے اور اسی طرح کوئی مائنر سرجری ہے جو پچھلے تین مہینوں کے اندر ہوئی ہے تو ایسے پیشنٹ بھی بلڈ نہ دے نمبر پانچ ایسے لوگ جن کے اندر ہیپاٹائٹس بی اور سی وائرس پازیٹیو ہو یہ ایپسلیوٹ کنڈ, کنٹرا انڈیکیشن ہے کہ ایسے لوگ بالکل بلڈ نہیں دے سکتے اگر کسی انسان کی تین دنوں کے اندر اندر دانت نکالا گیا ہے یا اسی طرح ایک مہینے کے اندر اندر اس کی کوئی ڈینٹل سرجری ہوئی ہو تو ایسے پیشنٹ بھی بلڈ نہیں دے سکتے نمبر سات اگر کسی نے اس سے پہلے بلڈ دیا ہو اور اس بلڈ کی ڈونیشن کے دوران اس کو فینٹنگ اٹیک ہوا ہو یعنی چکر سے آئے ہوں یا بے ہوش ہوا ہو یا ڈروزی ہوا ہو تو ایسے پیشنٹ پرون ہوتے ہیں کہ سیکنڈ ٹائم بھی یہ اٹیکس ان کے اندر ہو سکتے ہیں ایسے لوگوں کو بلڈ نہیں دینا چاہیے نمبر آٹھ وہ لوگ جو ریگولرلی خود بلڈ لے رہے ہیں یا بلڈ کی کسی ڈیزیز کے لیے کوئی میڈیسن یوز کر رہے ہیں تو ایسے پیشنٹ کو بھی بلڈ نہیں دینا چاہیے نمبر نو ایسے لوگ جو اڈکٹ ہیں آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگ بازار سے پیسے دے کے بلڈ لے آتے ہیں جتنے پیسے پانچ چھ ہزار روپے کے اندر جو ہے نا وہ بلڈ مل جاتا ہے میں تو ایسا بلڈ بالکل نہیں لگاتا اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو باہر سے جو بلڈ آپ لے کے آتے ہیں اس کا پتہ نہیں ہوتا کہ کس نے دیا ہے اور اکثر جو لوگ اڈکٹ ہوتے ہیں وہ اپنی اڈکشن کی خاطر اپنی ڈیزائر کو پورا کرنے کے لیے وہ اکثر اپنا خون بیچ دیتے ہیں تو ایسے پیشنٹ جب بیچتے ہیں تو لینے والی جو لیبارٹریز بھی ہوتی ہیں وہ بھی اسی طرح کی اس مکرو دھندے کے اندر وہ بھی شامل ہوتی ہیں تو وہ بھی اس کے اوپر کوئی ٹیسٹ یا پراپر کراس میچنگ یا باقی جو ویرالوجی وغیرہ ہوتی ہے وہ نہیں کی جاتی تو اس لیے جب آپ کو شک ہو کوئی بلڈ فار اگزمپل آپ کا ریلیٹیو ہے یا آپ کہیں سے کسی بندے کو بلاتے ہیں آپ کے کسی پیارے کو اس میں بلڈ دینا ہے اگر اس کی پرانی ہسٹری ہے اور آپ کو شکل و صورت سے بھی لگ رہا ہے اور آپ کو انکوائری کرنے پہ بھی اگر پتہ چلا ہے کہ یہ بندہ اڈکٹ ہے کیونکہ یہ لوگ آپس میں نیڈل شیئرنگ کرتے ہیں اور اس سے چانسز ہوتے ہیں کہ ہیپاٹائٹس بی سی سپریڈ ہونے کے لہذا ایسے لوگ ویلنگلی انہیں خود بلڈ دینا ہی نہیں چاہیے اور اگر آپ کو پتہ ہو تو ایسے شخص سے بلڈ لینا نہیں چاہیے نمبر دس ایسا انسان جس کی یہ ہسٹری ہو کہ جس کی سیکچور ریلیشن شپ جو ہے وہ ود ڈیفرنٹ پارٹنرز کے ساتھ ہو اور وہ پارٹنر بھی ہائی رسک ہوں تو ایسے لوگوں سے بھی بلڈ نہیں لینا چاہیے یہ لوگ بلڈ نہیں دے سکتے نمبر گیارہ ایسے لوگ جو ایچ آئی وی یعنی ایڈز کی اینٹی باڈی سے پازیٹیو ہوں یہ بھی بلڈ نہیں دے سکتے اسی طرح نمبر بارہ وہ لوگ جو اینڈوکرائنل پرابلم کے ساتھ ایسے پیشنٹ بھی بلڈ نہیں دے سکتے فار اگزمپل کچھ لوگوں کا پینکریاز کا پرابلم ہے انسولین کا پرابلم ہے ان کو اسی طرح تھائرائڈ کے پرابلمس ہیں لوگوں کے ساتھ ملٹی ناڈولٹ گارٹر ہے تھارو تھائروٹاکسیکوس ہے ایسے پیشنٹ بھی بلڈ نہیں دے سکتے نمبر تیرہ خواتین اپنی پریگننسی کے دوران بلڈ بھی ڈونیٹ نہیں کر سکتی خواہ کتنی ہی ڈائنگ ایمرجنسی ہو کیونکہ خواتین کے اندر ویسے ہی ان کا اپنا ہی بلڈ بہت کم ہوتا ہے اور اگر وہ دینا چاہیں اور ان کی اپنی ایچ بی پوری ہو تو وہ چھ مہینوں کے بعد یعنی ان کی ڈیلیوری کے چھ مہینوں کے بعد وہ دے سکتی ہیں اور اگر وہ اپنے بچے کو فیڈ کرا رہی ہیں تو اس دوران بھی بلڈ نہیں دینا چاہیے اسی طرح خواتین کے اگر منسٹرل سائیکل چل رہے ہیں اور وہ مینسٹویٹ کر رہی ہیں یا ان کو ابڈامنل پین فیل ہو رہا ہے تو ایسی صورت میں بلڈ بھی نہیں لینا چاہیے تو دوستو یہ تھی کنٹرا انڈیکیشن کہ ان صورتوں کے اندر اگر کوئی ولنگلی بلڈ دینا بھی چاہتا ہے تو اسے آوائیڈ کرنا چاہیے کہ دوسرے کو فائدہ دینے کے بجائے الٹا نقصان ہوئے گا اور جو بلڈ کولیکٹ کرنے والا ہے لیب کے اندر اسے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے اور جو ڈونر ہے اس سے یہ چیزیں ساری انکوائر کرنے کے بعد بلڈ لینا چاہیے آج کے لیے اتنا ہی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ پاکستان زندہ باد